بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية غالب على كل غالب سيدنا ومولانا أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب عليه السلام اجازت ہے بسم اللہ مختصر سی حاضری مولا کی بارگاہ میں ہے مجھ سے راضی خدا زہرا مجھ سے راضی خدا زہرا ہے مجھ سے راضی خدا زہرا میں کر رہا رہا ہوں ثنا زہرا ہے مجھ سے راضی خدا زہرا ہو کس طرح پا مکمل ہو کس طرح پانچ تر مکمل اگر نہ چادر میں آئے زہرا چادر میں آئے زہرا اور ایک بڑی سادہ سی بات اور خوبصورت بات عطا زہرا عطا رب ہے عطا زہرا عطا رب ہے عطا رب ہے عطا زہرا رب ہے عطا زہرا اور وہ جس نے توحید کو پناہ دی وہ جس نے توحید کو پناہ دی ہے کون ہستی سوائے زہرا ہے کون ہستی سوائے زہرا اور اگر ہے شوہر مجازی رب تو
اگر ہے شوہر مجازی رب تو علی ولی ہے خدا زہرا. میں کر رہا ہوں ثنا زہرا ہے مجھ سے راضی خدا زہرا. صلوات بر محمد و آل محمد. پھر بھی صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. جناب سیدہ کی بارگاہ میں ایک اور کلام. سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, رب کے ہونے کی رب کے ہونے کی ضمانت ہے مصلی تیرا. سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, رب کے ہونے کی رب کے ہونے کی ضمانت ہے مصلی تیرا. سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, کوئی تفصیل سے لکھے جو تیری عظمت کو, کم سے کم قرآن ہو. کوئی تفصیل سے لکھے جو تیری عظمت کو, کم سے کم قرآن ہو, کم سے کم قرآن ہو. مختصر لکھے تو کوثر ہے قصیدہ تیرا. سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, نور ہے آیا تطہیر کا مفہوم ہے وہ, سچ ہے معصوم ہے وہ, سچ ہے معصوم ہے وہ. تو نے جب کہہ دیا باس ہے بیٹا تیرا. سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا, سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا. اور تیری فیضا کو ابھی تک نہیں سمجھا کوئی, اے میری شہزادی, اے میری شہزادی, کیسے دنیا کو سمجھ آئے گا رتبہ تیرا. سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا,
سیدہ فاطمہ زہرا بطول عذرا. صلوات بر محمد و آل محمد. پھر بھی باواز بلند صلوات. حسین محبوب کبریا ہے, حسین غربت کی انتہا ہے, امیر بھی ہے غریب بھی ہے, امیر بھی ہے غریب بھی ہے. حسین مقصود کربلا ہے, حسین مظلوم کربلا ہے, امیر بھی ہے غریب بھی ہے. امیر ایسا کفن کی سوغات جس کے روزے سے بٹ رہی ہے, غریب ایسا کہ خود کو اب تک کفن میسر نہیں ہوا ہے, امیر بھی ہے غریب بھی ہے. امیر تاج قدموں تلے پڑے گئے, غریب ایسا کہ پتھروں میں اسی کا لاشا چھپا ہوا ہے, امیر بھی ہے غریب بھی ہے. امیر ایسا کہ رسم پردہ گری چلی گئے اسی کے گھر سے, غریب ایسا کہ شام و کوفہ میں اس کی غنشیر بیردا ہے, امیر بھی ہے غریب بھی ہے. حسین محبوب کبریا ہے, حسین غربت کی انتہا ہے, امیر بھی ہے غریب. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت.